رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا حیدری، نعرہ حیدری یا حیدری، آواز بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ کچن میں شیشے کا گلاس لے کے کچن الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا وملجأنا ومأوانا محمدا المصطفى غالبا صلوات اللهم صل على وعلى آله الطيبين الطاهرين گلاس شیشے المعصومين والمهديين قال الله تعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون قال الله تعالى جل جلاله في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد و آل محمد۔ اللهم صل على محمد و آل محمد۔ آواز بلند پر یہ صلوات اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ سب سے پہلے تمام مومنین کو چشم ظہور مولا کائنات کرم اللہ تعالی وجہ کریم کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ خصوصاً بالخصوص مبارکباد کے مستحق ہیں بابا سید علی شاہ صاحب، جنہوں نے اس بزم کا اہتمام فرمایا، اور نہایت ہی مشکور و ممنون ہوں بابا سید علی شاہ صاحب کا، جن کی وساطت سے
इस बज़्म में हाज़िरी का शर्फ हासिल हुआ। अल्लाह जल्ला शानुहु व अतम्मा बुरहानुहु से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हक़ कहने की तौफ़ीक़ अता फरमाए और सुनने के बाद हम सब को उस पर अमल पैरा होने की तौफ़ीक़ से मालामाल फरमाए। एक शायर कहता है, अली नल तू बुग़्ज़ रखें एवें तू नकम्मे आ। अली नल तू बुग़्ज़ रखें एवें तू नकम्मे आ, उत्थे तेरा हज होवे जिथे अली जम्मे आ। आवाज़े बुलंद सलावत बुलंद आवाज़ से नाराए हैदरी हैदरी हैदरी। आज वो रात है कि जिस रात अली के घर में अली का ज़हूर हुआ। अली के घर में अली का ज़हूर हुआ। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद से आयत मुक़द्दसा तलावत की। इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनु वल्लज़ीना युक़ीमूनस सलाता व यु'तूनज़ ज़काता व हुम राकिऊन। तुम्हारा कारसाज अल्लाह है, तुम्हारा काम बनाने वाला अल्लाह है, तुम्हारा वली अल्लाह है, तुम्हारा वली उसका रसूल है और वो ईमान वाला है। वो ईमान वाला है जो ईमान भी लाता है, नमाज भी कायम करता है और नमाज कायम करने के बाद हालत रुकू में ज़कात भी अदा कर देता है। इसकी वजाहत मैं बाद में करूंगा, पहले मैं कुछ मौला अली अलैहिस्सलाम के फजाइल बयान करूंगा। एक साहिब अलामा साहिब की गुफ्तगू सुन रहा था कल ही इंटरनेट के ऊपर। वो कहते हैं कि एक खातून आती है मस्जिद नबी शरीफ में, तो नबी करीम अलैहिस्सलाम मौजूद नहीं है। वो कोई मसला पूछना चाहती है, तो जनाब सिद्दीक़ अकबर कहते हैं कि मसला मुझसे पूछो। वो कहती है नहीं, मैंने पैगम्बर इस्लाम से पूछना है। वो वापस चली जाती है। दूसरे दिन फिर आती है, फिर कहती है रसूलुल्लाह हाजिर नहीं है। वो कहती है मैंने पैगम्बर इस्लाम से पूछना है। तीसरे दिन फिर आती है, फिर जनाब सिद्दीक़ अकबर उसको मिलते हैं और वो कहती है मैंने मसला पैगम्बर इस्लाम से पूछना है। चौथे दिन वो आती है तो रसूलुल्लाह मौजूद हैं। उनसे वो मसला पूछती है और बताती है कि मैं 3 दिन से आ रही हूँ। उन मौलाना साहब का कहना, मैंने आज तक ये रिवायत नहीं पढ़ी, ना देखी, ना किसी से सुनी, पहली दफ़ा कल मौलाना साहब से सुनी कि उन मौलाना साहब का ये कहना है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अबू बकर से तूने क्यों नहीं पूछा, तू उससे पूछ के चली जाती। ये मसला उसे भी आता है, तो उससे पूछ के चली जाती। तो मौलाना साहब ये फरमाने के बाद कहते हैं कि इसका मतलब ये हुआ कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी में अबू बकर को अपना खलीफा नामजद कर दिया। लेकिन ये वीडियो चल रही है, मेरा पैगाम जरूर उन मौलाना साहब तक पहुंचेगा, क्योंकि मुझे अक्सर मौलाना सुनते रहते हैं कि मौलाना साहब मेरा ख्याल है आपने दीन पढ़ा ही नहीं। मेरा ख्याल है कि आपने दीन पढ़ा ही नहीं। नबी वो है जो पैदा ही नबी होता है। नबी वो है जो पैदा ही नबी होता है और वलियों का ताजदार वो है जो पैदा ही काबा के अंदर होता है। वलियों का ताजदार वो है जो पैदा ही काबे के अंदर होता है। और जब वली नबी की ये पहचान है कि वो नबूवत लेकर दुनिया में आता है, तो वलियों के ताजदार की भी ये पहचान है कि वो कुल वलायत को साथ लेकर इस दुनिया में तशरीफ लाता है। तो वो दोनों का मुवाजना किया जाए, नबी करीम अलैहिस्सलाम की
बेशुमार अहादीस मौजूद हैं जिसमें नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपने शजरा नसब को बयान फरमाया। मुझे फलां की पुश्त से फलां की पुश्त में, फलां की पुश्त से फलां की पुश्त में, फलां की पुश्त से फलां की पुश्त में मुंतकिल होता रहा मेरा नूर, और मैं अल्लाह का नूर हूँ। और उसी नूर की एक कली हैदर करार है, उसी नूर की एक कली हैदर करार है। मुल्ला तू क्या ईमान को जाने, जब नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपनी नबूवत का ऐलान किया, तू तो इस चक्कर में पड़ गया कि कौन 20 साल का ईमान ला रहा है, कौन 13 साल का ईमान रहा है, कौन 1 साल का ईमान रहा है, कौन 7 साल का ईमान ला रहा है। अरे अली तो वो है जो पैदा ही अल्लाह के घर में होता है, जो आँख ही मुस्तफा की गोद में खोलता है। जिस तरह नबी ने अपनी नबूवत का ऐलान वक्त आने पे किया, इसी तरह जब नबी ने अपनी नबूवत का ऐलान किया तो अली ने अपने ईमान का ऐलान किया। वो भी पैदाइशी ईमान वाला था, दीन इब्राहिम पे था, मगर आज जब मोहम्मद मुस्तफ़ा ने अपने दीन का ऐलान किया तो उसने कहा मैं। कौन उठा उस टाइम, कौन उठा उस टाइम? और वो बज़्म जो आका करीम अलैहिस्सलाम ने पहली बज़्म सजाई, कहाँ पर सजाई? शब अबी तालिब में, शब अबी तालिब में। मुल्ला तो इस चक्कर में पड़ गया कि नबी का चाचा मुसलमान भी था या नहीं। मुझे एक मौलाना साहब ये दलील देते हैं कि अगर तुम ये कहते हो कि परवरिश नबी की अबू तालिब ने की इसलिए वो मुसलमान था, तो परवरिश तो फिरौन ने भी मूसा की। फिरौन ने कत्ल पे कत्ल किए जब उसको पता चला कि बनी इस्राइल में कोई नबी आने वाला है। उसको जिस दिन पता चला कि मूसा नबीना अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, तो वो आपके कत्ल के दर पे हो गया। और अबू तालिब तो वो है जो तजारत के लिए अपने भतीजे को साथ लेके जाते हैं। रास्ते में एक राहिब मिलता है, कहता है इसे वापस ले जा, ये अल्लाह का नबी है। वो बड़े प्यार से उन्हें वापस लेके आते हैं, बड़े प्यार से परवरिश करते हैं। किस वजह से करते हैं? कि ये अल्लाह का पैगंबर है। जब फिरौन को पता चलता है कि मूसा अल्लाह का नबी है, वो आपके कत्ल के दर पे हो जाता है। और जब अबू तालिब को पता चलता है कि ये अल्लाह का नबी है, तो आप तजारत का सफर मुलतवी कर देते हैं उस अल्लाह के नबी की हिफाजत के लिए, उस अल्लाह नबी की परवरिश के लिए, कि अच्छे तरीके से अल्लाह के नबी की परवरिश कर सकूं। और दीन इब्राहिम पे कायम थे। और जब नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपनी नबूवत का ऐलान किया तो जनाब हैदर करार और जनाब अबू तालिब सबसे पहले ईमान लाने वाला। वो मुल्ला जो आज वो एक मसला पूछने वाली को कह रहा है कि उसको नबी ने ये कह के बता दिया कि ये खलीफा है, उसको ये नहीं पता कि अपने बिस्तर पे अबू बकर कहाँ थे। मौत का पहरा है, उस मौत के पहरे में अपने बिस्तर पे जिस जानशीन को लटाया, क्या है मुल्ला तुझे वो जानशीन नजर नहीं आता कि नबी ने अपने जानशीन अपने बिस्तर पे किस जानशीन को लटाया है? सुभान अल्लाह, क्या बात है। अगर मैं मदीने जा रहा हूँ तो मक्के में मेरा खलीफा अली मुर्तजा है। अगर मैं मदीने जा रहा हूँ तो मक्का में मेरा खलीफा हैदर करार है। और अली की अजमतों पे कुर्बान जाऊं कि हैदर करार से किसी ने सवाल किया ना कि कभी जिंदगी में सुकून की नींद भी सोए हो? कहा हाँ, एक रात सोया था। एक रात सोया था। कौन सी रात? जब नबी मक्के से मदीने की तरफ हिजरत करके गए। अली उस टाइम तो कुफार का पहरा था, मौत तेरे सर पे मंडला रही थी। कहा नहीं, मौत सर पे मंडला रही थी, मगर मेरा महबूब ये मुझे कह के गया था कि कल इमामत कुफार के हवाले करके मदीने आ मेरा ये ईमान था कि उस रात मुझे मौत नहीं आ सकती, मैंने मदीने जाना, इसलिए मैं उस रात सुकून की नींद सोया। ये मुल्ला तुझे तो पता ही नहीं इस्लाम है क्या।
جیسے قرآن سپاروں کے بغیر نہیں، سپارے صورتوں کے بغیر نہیں، صورتیں رکوع کے بغیر نہیں، رکوع آیات کے بغیر نہیں، آیات حروف کے بغیر نہیں، حروف متو جزر کے بغیر نہیں، اسی طرح کوئی مومن محبت علی کے بغیر نہیں۔ حیدر کردار کے ساتھ بغض رکھتا ہے، تم تو جانتے ہی حیدر کردار کیا ہے۔ حیدر کردار ایمان کی کلی ہے، حیدر کردار کے بغیر تیرا ایمان ہی مکمل نہیں ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ نے سب سے پہلے اس کائنات کے وجود سے پہلے، سب سے پہلے اللہ نے اپنے نور سے میرے نور کو پیدا فرمایا۔ سب سے پہلے اپنے نور سے میرے نور کو پیدا فرمایا، اور میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے لحموں کا لحمی، جسموں کا جسمی، کچھ فرق نہیں مابین بھی ہے۔ میری روح علی کی روح، میرا جسم علی کا جسم، میرا خون علی کا خون ہے۔ سب سے پہلے تخلیق ہونے والا نور ایک نور ہے، محمد اور علی ایک ہیں، نہ علی محمد سے جدا ہے نہ محمد علی سے جدا ہے۔ نعرہ حیدری۔ اور اگر دین سیکھنا ہے ملا، اس کا بھی رستہ نبی نے بتا دیا، انا مدینۃ العلم وعلی بابھا، میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے۔ اب کسی نے در مصطفیٰ پہ جانا ہے تو وہاں پہنچنے کے لیے عثمان ابن عفان کی ضرورت نہیں ہے، وہاں پہنچنے کے لیے عمر ابن الخطاب کی ضرورت نہیں ہے، وہاں پہنچنے کے لیے ابو بکر کی ضرورت نہیں ہے۔ نبی نے بتلا دیا ہے جس نے میرے تک پہنچنا ہے وہ دروازہ علی کو کراس چینل پہ بیٹھ کے کہتا ہے کہ آپ نبی نے بے شک ارشاد فرمایا کہ علی میرا بھائی ہے، آپ نہیں کہہ سکتے۔ کیوں نہیں کہہ سکتے بھائی؟ کیوں نہیں کہہ سکتے؟ ویسے تم مٹی کے پیالے آگے رکھ کے تو سنت کو ظاہر کرتے ہو کہ یہ نبی کی سنت ہے، داڑھی اتنی لمبی رکھ کے یہ نبی کی سنت ہے، امامہ باندھ کے یہ نبی کی سنت ہے۔ نبی نے علی کو بھائی کہا، وہ تجھے سنت نظر نہیں آتی؟ پچھلے سال حضرت شاہ صاحب چینل پہ بیٹھ کے 22 رجب کو جب ہم امام جعفر صادق علیہ السلام کی نیاز دلا رہے ہوتے ہیں، اس بدبخت شخص نے امیر شام کی نیاز دلوائی ہے۔ پاک محمد و آل محمد علیہ السلام کے دشمنوں پہ لعنت۔ تو میرے دوستو، علی کی عظمت بہت بلند ہے۔ غدیر کے مقام پہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلے بستر پہ لٹا کے، پھر غدیر کے مقام پہ ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر علی کے ہاتھ کو بلند کر کے من کنت مولا ہو فہذا علی مولا کا نعرہ بلند کر کے یہ بتا دیا تھا کہ میرا خلیفہ کون ہے۔ زبان کے ساتھ دل بولا، علی مولا علی مولا، تیرا مولا میرا مولا، علی مولا علی مولا، نعرہ حیدری۔ اپنے ایمانوں کی سلامتی چاہتے ہو تو در حیدر کردار پہ آ جاؤ۔ در حیدر کردار کے بغیر تمہارے ایمان مکمل نہیں ہے۔ اگر اجازت ہو تو چند اشعار جو جناب حیدر کردار کی بارگاہ میں فقیر نے خود پیش کیے۔ بابا جی بلند صلوات۔ اللہم صلی علی محمد۔ یہ اشعار ٹوٹل احادیث کی روشنی میں پیش کیے گئے ہیں کہ جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشادات ہیں ان کو ان میں کوٹ کیا گیا ہے۔ اہل علم کے لیے بڑا ذوق پیدا کریں گے۔ غابہ بھی ہوا شک جسے پانے کے واسطے، غابہ بھی ہوا شک جسے پانے کے واسطے،
ایسے ظہور کو میں کیوں نہ حیدر امام کہوں، ایسے ظہور کو میں کیوں نہ حیدر امام کہوں، بنت اسد کے پیٹ میں جو صلی علی کہا، کہتے ہیں نا کہ 7 سال کی عمر میں ایمان لائے، تو یہ روایت ہے، بخاری کے اندر روایت ہے کہ جناب نبی کریم علیہ السلام جب گزرتے تھے تو فاطمہ بنت اسد کھڑی ہو جاتی تھی، تو اہل قریش کی عورتوں نے کہا کہ آپ کیوں کھڑی ہوتی ہیں؟ کہا میں کھڑی نہیں ہوتی، جو میرے پیٹ میں ہے وہ مجھے کھڑا ہونے پہ مجبور کر دیتا ہے۔ وہ کہتی ہیں تو جھوٹ بولتی ہے، کہتی ہیں میں جھوٹ نہیں بولتی۔ اگلے دن انہوں نے طے کیا، 7 عورتوں نے اس طرف سے فاطمہ بنت اسد کو پکڑا، 7 عورتوں نے اس طرف سے پکڑا، نبی کریم علیہ السلام گزرے، وہ ادھر کی ادھر چلی گئیں، ادھر کی ادھر چلی گئیں، فاطمہ بنت اسد کھڑی ہو گئیں۔ وہ اس کی عکاسی کی ہے کہ بنت اسد کے پیٹ میں جو صلی علی کہا، اس نور بو تراب کو کیوں نہ حیدر امام کہوں۔ اور ہجرت کی رات وہ جو بستر ہوا عطا، ہجرت کی رات وہ جو بستر ہوا عطا، اس نائب مصطفیٰ کو کیوں نہ حیدر امام کہوں۔ اور ہاتھوں میں ہاتھ لے کر بنایا جو بھائی بھائی، اس ویر مصطفیٰ کو کیوں نہ حیدر امام کہوں۔ اور دیدار مصطفیٰ میں جو واری نماز عصر، دیدار مصطفیٰ میں جو واری نماز عصر، ایسے محبت قدا کو کیوں نہ حیدر امام کہوں۔ اور سورج جو ڈوب کر پھر سے طلوع ہوا، سورج جو ڈوب کر پھر سے طلوع ہوا، ایسے طلوع الشمس کو کیوں نہ حیدر امام کہوں۔ اور بنت رسول وہ جو عطرت علی کی ہے، بنت رسول وہ جو عطرت علی کی ہے، سر تاج فاطمہ کو کیوں نہ حیدر امام کہوں۔ اور حسن و حسین بھی اسی گلشن کے پھول ہیں، حسن و حسین بھی اسی گلشن کے پھول ہیں، پنج تن میں ایسے پھول کو کیوں نہ حیدر امام کہوں۔ اور جنگ تبوک کا وہ منظر مجھے ہے یاد، جنگ تبوک کا وہ منظر مجھے ہے یاد، ناد علی کے ورد کو کیوں نہ حیدر امام کہوں۔ اور پاؤں کی ٹھوکر مار کر جو ہیبر اکھاڑ دے، پاؤں کی ٹھوکر مار کر جو ہیبر اکھاڑ دے، ایسے خدا کے شیر کو کیوں نہ حیدر امام کہوں۔ اور انا مدینۃ العلم و علی بابہا، شہر علم کے باب کو کیوں نہ حیدر امام کہوں۔ اور من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، بے مثل امام کو کیوں نہ حیدر امام کہوں۔ اور کعبے میں ہوئے پیدا، کعبے میں ہوئے پیدا، مسجد میں پائی شہادت، کعبے میں ہوئے پیدا، مسجد میں پائی شہادت، ایسے بلند و بر کو کیوں نہ حیدر امام کہوں۔ بآواز بلند صلوات۔ تمام مومنین کا مشکور ہوں کہ آپ نے توجہ کے ساتھ میری سماعت کی۔ اللہ پاک میرے علم میں بھی اضافہ فرمائے، آپ کے علم میں بھی اضافہ فرمائے۔ نعرہ حیدری